نگران شورا نے گزشتہ دنوں اپنے سفر تھائی لینڈ میں شخصیات سے ملاقات اور مدنی حلقے میں شرکت فرمائی. تیرا شکر مالا دیا مدنی ماحول، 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 نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول. دعا ہے یہ تجھ سے دل ایسا لگا دے، دعا ہے یہ تجھ سے دل ایسا لگا دے، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول. ہمیں عالموں اور بزرگوں کے آداب، ہمیں عالموں بزرگوں کے آداب سکھاتا ہے ہر دم صدا مدنی ماحول، سکھاتا ہے ہر دم صدا مدنی ماحول. تیرا شکر مالا دیا مدنی ماحول، ہے اسلامی بھائی سبھی بھائی بھائی، ہے اسلامی بھائی سبھی بھائی بھائی، ہے بے حد محبت بھرا مدنی ماحول، ہے بے حد محبت بھرا مدنی ماحول. تیرا شکر مولا دیا مدنی.